رائے نکل کراچی میں احتجاج کی حکمت عملی بنا لی. مقامی رہنما کہتے ہیں 23 مقامات پر احتجاج کریں گے. کسی کارکن کو کاروبار بند کرانے کی اجازت نہیں ہوگی. پنجاب کے صدر اعجاز چودھری کہتے ہیں 15 تاریخ کو لاہور بند کرنے کی پوری منصوبہ بندی کر لی. حکومت کے جبر کا پوری قوت سے مقابلہ کریں گے. عوامی تحریک نے 17 دسمبر کو ملک بھر میں احتجاج کی حکمت عملی کا اعلان کر دیا. کراچی، اسلام آباد، کوئٹہ، پشاور اور لاہور سمیت کئی شہروں میں مظاہرے کیے جائیں گے. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں جوڈیشل کمیشن قائم کرنے میں تاخیر نہیں کر رہی. امید ہے تحریک انصاف انتخابی اصلاحات کمیٹی میں غیر مشروط نمائندے بھیجے گی. نواب شاہ کے علاقے قاضی احمد میں گھر میں گیس لیک ہو گئی. دو سگے بھائی جھلس کر شدید زخمی. ورلڈ کبڈی کپ میں پاکستان کی مسلسل 3ری کامیابی. انگلینڈ کو 58-31 سے ہرا دیا.